جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ برطانیہ زون کے زیر اہتمام واٹفورڈ میں شہید کشمیر محمد مقبول بٹ کی 35ویں اور پروفیسر لیاقت علی خان کی پہلی برسی عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ اس موقع پر ایک جلسہ منعقد کیا گیا جس سے لارڈ قربان حسین سمیت جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ اور دیگر سیاسی و سماجی رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم محمد مقبول بٹ، پروفیسر لیاقت علی خان سمیت شہدا کے مشن کو جاری و ساری رکھیں گے۔ بھارت کشمیریوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے، مگر کشمیری اپنے جذبہ آزادی کو کبھی سرد نہیں ہونے دیں گے۔ جموں کشمیر لیبریشن فرنٹ کے رہنماؤں نے کئی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، تو آج الحمدللہ مقبول بٹ جو ہے وہ کامیاب ہے، اور اس کی کامیابی کی بنیادی ایک وجہ یہ ہے کہ مقبول بٹ کی جسد خاکی جو ہے اس کو بھی ہندوستان نے قید کیا ہوا ہے، اور 7-8 لاکھ فوج جو ہے اس نے کشمیر میں رکھی ہوئی ہے، اس کے باوجود جو ہے کشمیر اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، کشمیری اس کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ کشمیر دی عوام دے نال تے ساڈی ساری سکھ کمیونٹی انہاں دے نال، انہاں دی آزادی دے نال، تے اسی یہ چاہنے ہاں کہ اپاں ایک دیکھو کے چلیے تے آزادی دے راہ وال تے آزادی روپے تمام قومیتاں شامل ہوں۔ یہاں ہمارا ایک ملٹی کلچرل اور ملٹی ریلیجیس ہماری ایک سوسائٹی ہے، تو ہم آج یہ عہد کرتے ہیں کہ ان کے اس مشن کے تکمیل کے لیے 84,471 مربع میل پھیلے کشمیر کو ایک آزاد و خود مختار ریاست کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں۔ پروفیسر لیاقت صاحب جو کہ خاموش ہیرو ہیں ہماری آزادی کے، ان کی اس کاوش کو انشاءاللہ ہم جاری و ساری رکھیں۔ اس موقع پر ایک دعائیہ تقریب کا اہتمام بھی کیا گیا جس میں محمد مقبول بٹ، پروفیسر لیاقت علی خان سمیت شہدائے کشمیر کے اصال ثواب کے لیے دعا کی گئی۔ آج یہاں واٹفورڈ میں شہید کشمیر مقبول بٹ کی 35ویں برسی اور پروفیسر لیاقت علی خان کی پہلی برسی منائی گئی۔ یہاں پر مقررین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ہم مقبول بٹ شہید اور پروفیسر لیاقت علی خان کے مشن کو جاری اور ساری رکھیں گے۔ نواز مجید کشمیری، کے ای نیوز، لندن۔